Islam Salaf Dar Ghoda Ghoda Malanga Malkiyat Ghoda Gram Mar Baba Shakur Hasla Raisa Bahadur Borzila Ahtsham Girov Jram Mar Ghulam Subhani Sanpal Mar Ghulam Gaur Sanpal Marhum Mia Ahtsham Haider Sanpal Mar Ghulam Qadar Sanpal Hari Ghoda Malanga ملکیت گوڑا جناب مار محمد شکور حاصلہ سواری دے فرج دے رہا جناب شہر سوار آزام عزت امام مار جعفر علی حاصلہ صحیب اون جڑا کاری نہ مارے ہو دیا دی زندہ باب شہگینو آج کرسیاں بھاد کے بارا ہے جتھے جا مل بڑھ گئے بھائی وجڑا ہے جی اللہ آہا جی آئے آہا جیڑا تاڑی نہیں بڑھے دلہ جی کے سوے گوڑے کا ہاتھ رکھنا ہے آیا گھوڑے ہو آہا واہ حاصلہ واہ جی آہ حاصلہ جی زندہ بار مار یاسین سنپال صحیح مار آمال یار سبور این آمار شفتہ آہا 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 جی علالی موالی یاد کھڑا کر کے نعرہ عیدلی آجی مار مانے خان بدوانا صحیح بنا براؤ مغدوم لیا مدنی قریشی صحیح بناو سردار حمدہ خان ڈوبار سردار علا دیتا بدوانا صحیح مار شبور خان حسن زندہ باؤ آہا جی Wow.
پاکستان سلیکٹر گھوڑا سینکڑوں میلوں کا ونر شوقینوں کے لیے قابل دید گھوڑے کا نام ہے دعائے علی اصغر اور ملکیت گھوڑا ہے جناب مار ظلف کار خان سمور حال مقیم انگلینڈ فخر چنہا شاہ سوار اعظم استاد مطلوب حسین سموانا ضلع جہان گروپ سردار مار مظہر فرید سنپال صاحب اور قابل عزت قابل احترام حاجی محمد ستار خلسانہ ملک طور امام سردار احمد یار سمور گھوڑا دعائے علی اصغر سید سائی علی حمزہ سلطان بخاری صاحب سلطان حاجی مان ضلع جہان استاد مطلوب حسین سموانا کے کامیاب شاگرد سید سائی علی جعفر سلطان بخاری صاحب سلطان ہاتھی بام ضلع جھاؤ گھوڑا دعائے علی اصغر اور سمور صاحب 118 سمورا والا ضلع جھاؤ استاد مطلوب حسین سموانا فخر جنہا Thank you.
Someone